আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সাল্লাল্লাহু ওয়া সাল্লাম আলা সাইয়্যিদিল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন। আল কুহু ওয়াল কসরু, ঝোপড়ি ওর মহল, মতলব গরিবি ওর আমিরি। লিসাইয়িদ মুস্তফা লুৎফি আল মানফালুতি ফরমাতে হ্যায়, আনা ইন কুনতু হাসিদান আহাদান আলা নিমাতিন ফাইন্নি আহসুদু সাহিবাল কুখি আলা কুখিহি ক্বাবলা আন আহসুদা সাহিবাল কসরি আলা কসরিহি। আগর মে কিসি সে কিসি নিয়ামত পর হসদ করনে ওয়ালা হোতা তো ঝোপড়ি ওয়ালে সে উসকি ঝোপড়ি পর হসদ করতা কবল ইসকে কে মহল ওয়ালে সে উসকে মহল পর হসদ করু, মতলব দৌলত পর নহীঁ মে গরিবি পর রশ্ক করতা, ও জিয়াদা কাবিল রশ্ক হে, ও জিয়াদা আচ্ছি হালত ওর মসরত ওর শাদমানি কি কৈফিয়ত মে রহতা হে দৌলত মন্দ কে মুকাবলে মে। ওয়ালাউলা আন্না লিল আওহামি সুলতানান আলা নুফুসি লামা তাদাআলা আল ফুকারাউ বাইনা আইদিল আগনিয়াই। ওর আগর ওহম ও খেয়াল কা তসল্লুত না হোতা দিলো পর তো না মান্দ পড়তে ওর কমজোরি কা ইজহার করতে ফকীর ওর গরিব লোক মালদারো কে সামনে। লৌলা কা জবাব হে লমা, আগর ওহম মুসল্লত না হোতে দিলো পর, সুলতানন কে মানে তসল্লুত কে কর লিজিয়ে, আগর না হোতা ওহমো কা তসল্লুত দিলো পর তো না মান্দ পড়তে ওর কমজোর হোতে গরিব মালদারো কে সামনে। ফকীর মানে গরিব, উর্দু কা ফকীর তো মাঙ্গনে ওয়ালো কেতে হ্যায়, ও নেই গরিব জিসকে পাস দৌলত না হো মাঙ্গতা না হো। ওয়ালা ওয়ারিমা আনফুল আগনিয়াই আন ইত্তাখিযাহুমুল ফুকারাউ আরবাবান মিন দূনিল্লাহ। ওর মালদারো কি নাক না চড়তি ইস বাত সে কে গরিব উনকো আল্লাহ কো ছোড়কর খুদা বানা লে রহে, মতলব গরিব উনকে সামনে ঝুক রহে হ্যায় ইসসে ও ফুলতে নেই, উনকে পাস ক্যা হ্যায় দৌলত হ্যায় তো কোই বড়ি চিজ তো হ্যায় নেই। আনা লা আগবিতুল গানিয়্য ইল্লা ফি মাওতিনিন ওয়াহিদিন মিন মাওয়াতিনিহি, মে মালদার আদমি সে রশ্ক নহীঁ করতা হুঁ মগর এক জগহ, উসকি সারি জগহো মে সে সির্ফ এক জগহ মুঝে উস পর রশ্ক আতা হ্যায়। কব আতা হ্যায় রশ্ক? ইন রআইতুহু ইউশবিউল জাইআ ওয়া ইউওয়াসিল ফকীরা, আগর মে উসকো দেখতা হুঁ মালদার কো ভুকে কো ও আসুদা কর রহা হ্যায়, ভুকে কা পেট ভর রহা হ্যায়, ফকীর কি গমখারি কর রহা হ্যায়। ويعود بالفضل من ماله اور اپنے مال کا زائد حصہ خرچ کر رہا ہے یتیم پر، يعود به على یعنی اس کو دینا، اپنے مال کا زائد حصہ یتیم کو دے رہا ہے۔ الذي سلبه الدهر اباه، وہ یتیم کے تقدیر نے اس سے اس کا باپ چھین لیا ہے۔ سلابہ کے دو مفعول آتے ہیں یاد رکھیے، سلاب الیتیم الدہر اباہ، جیسے سلبتک المال میں نے تم سے مال چھین لیا، والارملۃ التی فجعها القدر فی عائلها، اور وہ یعود بالفضل من مالہ علی الیتیم والارملۃ، اور اس بیوہ کو اپنا مال دے رہا ہو کہ تقدیر نے اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیا ہے۔ فجعہا مصیبت پہنچانا، تقدیر نے اس کو مصیبت
مصیبت زدہ کر دیا ہے فی عائلہا، اس کے شوہر کے سلسلے میں، مطلب اس کا شوہر مر گیا ہے جو اس کی کفالت کرنے والا تھا، عائل کفالت کرنے والا. وَيَمْسَحُ بِيَدِهِ دَمْعَةَ الْبَائِسِ وَالْمَحْزُونَ، اور جب میں اس کو دیکھتا ہوں کہ وہ اپنے ہاتھ سے پریشان حال اور غمگین کے آنسو پونچھتا ہے، تو اس وقت مجھے اس پر رشک آتا ہے کہ یہ کتنا اچھا شخص. ثم ارسی له بعد ذلك فی جمیع مواطنه الاخرى، اس کے علاوہ، ان جگہوں کے علاوہ باقی جگہوں میں میں اس پر رحم کرتا ہوں. ارسی له، اس پر مجھے ترس آتا ہے، مالدار پر رشک نہیں آتا بلکہ ترس آتا ہے. ارسی له ان رأیته یتربص وقوع الضائقة بالفخیر لیدخل علیہ مدخل الشیطان من قلب الانسان فیمتص الثمالة الباقية له من ماله. میں اس پر رحم کرتا ہوں، ترس کھاتا ہوں اگر میں اس کو دیکھتا ہوں کہ وہ انتظار کر رہا ہے مصیبت کے پیش آنے کا. ضائقہ مصیبت، فقیر آدمی پر، غریب پر مصیبت پیش آنے کا انتظار کر رہا ہے. پہلے سے ہی غریب ہے وہ، پھر بھی کہہ رہا ہے اور غریب ہو جائے تاکہ اس پر وہ مسلط ہو جائے، جیسے شیطان انسان کے دل پر مسلط ہو جاتا ہے. فَيَمْتَصَّ الثُّمَالَةَ الْبَاقِيَةَ لَهُ مِن مَالِهِ، اور وہ چوس لے جو کچھ باقی رہ گیا ہے. سمالا، نیچے جو پتیلی میں جو کھانا رہ جاتا ہے اس کو سمالا کہتے ہیں. فَيَمْتَسَّ السُّمَالَةَ الْبَاقِيَةَ، اور چوس لے جو باقی رہ گیا ہے اس کا مال. لِيَسُدَّ فِي وَجْهِهِ بَابَ الْأَمَلِ، تاکہ وہ اس کے سامنے، اس کی آنکھوں کے سامنے امید کا دروازہ بند کر دے. غریب آدمی کو اور چوسنے کی کوشش کرتا ہے. وَأَرْسِي لَهُ إِن رَأَيْتُهُ يَعْتَقِدُ أَنَّ الْمَالَ هُوَ مُنْتَهَى الْكَمَالِ، اور میں اس پر رحم کھاتا ہوں اگر میں اس کو دیکھتا ہوں کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ مال ہی کمال کی انتہا ہے، انسانی کمال کی غایت ہے، انسانی کمال کا عروج ہے مال دولت. فلا يطمع في فضيلة فلا يطمع في فضيلة، پھر اس کے بعد وہ کسی خوبی کی امید نہیں کرتا، کسی خوبی کی خواہش نہیں کرتا. ولا يحاسب نفسه على رذيلة، اور کسی برائی پر اپنا محاسبہ نہیں کرتا. وہ سمجھتا ہے مال ہے، ساری دولت ہے میرے پاس، تو ساری خوبیاں ہیں، پھر کچھ بھی کروں میں تو یہ قابل رحم شخص. وَأَرْسِي لَهُ وَأَبْكِي عَلَىٰ عَقْلِهِ، اور میں اس پر رحم کھاتا ہوں اور اس کی عقل پر روتا ہوں. اِن مَشَلْ خُيَلَاءَ، اگر وہ تکبر کی چال چلتا ہے تو. مَشَلْ خُيَلَاءَ یہ مفعول مطلق بنے گا، یعنی مَشَا مِشِيَةَ الْخُيَلَاءِ. وَطَاوَلَ بِعُنْقِهِ السَّمَاءَ، اور وہ اپنی گردن سے آسمان تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے، اپنی گردن کو آسمان سے لگانے کی کوشش کرتا ہے، مطلب بہت لمبا ہوتا ہے، اونچا ہوتا ہے، تکبر کرتا ہے کہنے کا مطلب. وسلم بإيماء الطرف، اور سلام بھی کرتا ہے کسی کو تو آنکھ کے اشارے سے. طرف من آنکھ، آنکھ کے اشارے سے سلام کرتا ہے. وإشارة الكف، اور ہاتھ کے اشارے سے سلام کرتا ہے، منہ سے سلام نہیں کرتا، مالدار ہے نا. وَمَشَا فِي طَرِيقِهِ يَخْزُرُ بِعَيْنَيْهِ خَزْرًا، اور راستے میں چلتا ہے تو يَخْزُرُ بِعَيْنَيْهِ خَزْرًا، وہ کنکھیوں سے دیکھتا ہے. لِيَرَا
تاکہ یہ اندازہ لگائے هل سجد الناس لمشيته کہ لوگ اس کی چال کے سامنے سجدہ تو نہیں کر رہے ہیں. اس کا انتظار کرتا ہے کہ لوگ سجدہ کریں. او صعقوا من هيبتي اس کے رعب سے وہ ان کا دل پھٹ تو نہیں گیا ہے, بے ہوش تو نہیں ہو گئے اس کے رعب سے. وارحمه الرحمه كلها اور میں اس پر پورا رحم کھاتا ہوں. ان عاش شحیحا جعدا اگر وہ زندگی گزارتا ہے کنجوسی کے ساتھ, تنگی کے ساتھ. جعدا معنی تنگی کرنے والا, شحیحا معنی بخیل, مقترا وہ اپنے اوپر بھی تنگی کرتا, اپنے عیال پر بھی تنگی کرتا مالدار ہونے کے باوجود. بغیضا الی قومہ اور ناپسندیدہ رہتا ہے اپنی قوم کے اندر اور اپنے بیوی بچوں کے اندر. ینقمون علیہ حیاتہ وہ اس کی زندگی سے پریشان رہتے ہیں, شکایت کرتے ہیں, شاکی رہتے ہیں اس کی زندگی سے اور اس کی زندگی کو بوجھ سمجھتے ہیں. ویستبطئون ساعت حتفہ اور اس کی موت کے وقت کا بڑی شدت سے انتظار کرتے ہیں, بہت سست سمجھتے ہیں کہ موت کیوں نہیں آ رہی ہے, موت کا آنا سست سمجھ, اس کی موت کب آئے گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.